अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आसिफ चौधरी है। नए वीलॉग के साथ हाज़िर हूँ। वीलॉग शुरू करने से पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ, ये ज़रा देखें। अच्छा, ये इस वीडियो के बाद ये पहली नहीं है, इसके बाद एक और आई है। यानी कि अभी तक दो पुलिस कांस्टेबल पंजाब पुलिस के जिन्होंने रिज़ाइन दे दिया, एक ने तो अपनी यूनिफॉर्म जला दी है। मैं इसको कंडेम करता हूँ। ये डिसिप्लिन फोर्स है, इसके अलावा भी यूनिफॉर्म का एक तकद्दस है, नहीं करना चाहिए था। लेकिन पूरी पंजाब पुलिस की फ़ोर्स में इस वक्त गमो गुस्से की लहर दौड़ रही है बावल नगर इंसिडेंट के हवाले से। यहाँ पर एक लम्हे क्लियर हो कीजिएगा। जब मैंने यूट्यूब चैनल लॉन्च किया तो मैंने इसका नाम रखा था जंगल टीवी। बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाया, बहुत सारे लोगों ने तंज किया, लेकिन कुछ ने खामोशी इख्तियार की। जंगल टीवी क्यों नाम रखा? हम जंगल में रह रहे हैं, यहाँ जंगल का कानून है। जो तगड़ा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो ताकतवर है वो नीचे वाले को दबा देता है। और ये इससे बेहतर मौका कोई नहीं इसकी एक्सप्लेनेशन देने का, जंगल टीवी का नाम क्यों रखा है। आइए ये जो बावल नगर में इंसिडेंट हुआ है, ये इसकी मिसाल है। अब आते हैं हम इंसिडेंट की तरफ। इस वक्त जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं पंजाब पुलिस के, कांस्टेबल्स लेके इंस्पेक्टर, एसपी और इससे सीनियर, सब में इस वक्त गम गुस्से की लहर दौड़ रही है। जितनी भी वीडियोस हैं पुलिस पर तशद्दुद की, आर्मी की तरफ से जो किया गया है, वो धड़ शेयर की जा रही। उसका रद्दअमल आपको ये नज़र आ गया है। तो पुलिस कांस्टेबल ने, और मज़ीद भी आने के इम्कानात हैं। मामला थमने वाला नज़र नहीं आ रहा। इन दो कांस्टेबल्स की रेजिग्नेशन के बाद आईजी पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के ऊपर प्रेशर बिल्डअप हो गया, और ये बढ़ता जा रहा है, बल्कि सारी सीनियर कमांड के ऊपर। सपा कह रही है, सवाल कर रही है, ये जुल्म क्यों, इसका रद्दअमल क्यों नहीं आ रहा, इसकी रेमेडी क्यों नहीं आ रही। जो मोराल कोलैप्स कर चुका है इस वक्त पंजाब पुलिस का। मैं इस फेवर में नहीं हूँ कि दो अदारों की टकराव हो, पुलिस का भी वैसा ही रद्दअमल हो जो आर्मी की तरफ से है, इसको हल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर दो तीन चीज़ें मैं आपको लाजमी बताऊँगा जो शायद आपके लिए नहीं हूँ। पहली बात, सबसे बड़ा ज़िम्मेदार डीपीओ बहावल नगर नसीबुल्ला खान साहब है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये आला हुकाम ने जो इंक्वायरी की है, उस इंक्वायरी में उन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया है कि ये इसकी मिस हैंडलिंग है, जिसकी वजह से ये मामला यहाँ तक पहुँचा है। वो कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। जब एसएचओ ने चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया, मैं सीधा कहूँगा पामाल ही है। किसी के घर में ऐसे नहीं घुसते, ना आपके पास लेडी कांस्टेबल ना कुछ आवाज़। वहाँ पर जो उन्होंने फुटेज बनाई है, जिस आर्मी के मुलाजम ने फुटेज बनाई है, वो आप ज़रा सुने। वो बता रहे हैं कि उनकी ख़वातीन को तशद्दुद का निशाना बनाया है। एक की तो सांस बंद हो रही थी, बुज़ुर्ग को भी मारा है। अच्छा चलो, वो आर्मी अप्लाई था, साथ वाले मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए थे, यरगमाल बना लिया पुलिस को। जब यही मैसेज पहुंचा डीपीओ तक, तो डीपीओ साहब ने इस चीज़ का दायरा ही नहीं किया कि सेंसिटिविटी कितनी इन्वॉल्व है इसमें। मसलन आर्मी का एम्प्लॉई है, एक उसके पीछे इंस्टीट्यूशन है, इसको फौरी तौर पर आपको जाना चाहिए था मौके पे मामले को हल करने के लिए। नहीं, शाही आर्डर जारी किया, फोर्स भेज दी पूरी डिस्ट्रिक्ट की, एलीट पुलिस भी साथ थी, और धावा बोल दिया। और उन्होंने वीडियो में दिखाया है, आर्मी के मुलाजम ने इतनी फायरिंग की है, उधर छल्ली कर दिया, घर तोड़ फोड़ की इंतहा कर दी। उन्होंने सारा कुछ दिखाया है, इतनी तोड़ फोड़ की और सारा कुछ लूट के ले गए वो कहते हैं। अच्छा, अगला स्टेप देखे, उससे भी ज़रा खौफनाक, थाने में ले गए, एफआईआर दे दी। फिर 20 घंटे, ये इंक्वायरी की रिपोर्ट में फाइंडिंग दे रहा हूँ, 20 घंटे इन्होंने थाने में बंद रखा, आर्मी के एम्प्लॉई को भी, उसकी फैमिली को भी। वहाँ तशद्दुद का निशाना बनाया, डिस्ग्रेस किया, ह्यूमिलेट किया। और इंक्वायरी में ये भी आया है
کہ باقاعدہ طور پر انہوں نے نہ ان کا میڈیکل کروایا تو نہ کسی عدالت میں پیش کیا، اور 20 گھنٹے کی یا کسی رشتہ دار کو نہیں اطلاع ملی، نہ ملنے دیا گیا، اور نہ ہی ان کو کسی کے ساتھ رابطے میں رہنے دیا۔ نتیجہ آرمی تک اطلاع پہنچ گئی، اس کا رد عمل آ گیا، اور رد عمل میں اس کو انڈورس نہیں کرتا۔ میں بھی کہتا ہوں یہ بھی زیادتی ہے، یہ بھی ظلم ہے۔ اس طرح پولیس والوں کو ٹارچر نہیں کرنا چاہیے تھا، مارنا نہیں چاہیے تھا۔ جو ویڈیو مارکیٹ میں آئی ہیں سوشل میڈیا پہ، دیکھنے کے قابل نہیں ہے، نہ قابل بیان ہے۔ یہ تضحیق انہوں نے بھی اتنی ہی برابر کی ہے۔ اس لیے تو میں کہتا ہوں یہ جنگل کا قانون ہے۔ جنگل ٹی وی نام اس لیے رکھا ہے۔ اور وہ جو جس طرح وہ چیخ چلا رہے تھے پولیس والے، دیکھ کے تو واقعی دل دکھتا ہے یار، ان کے ساتھیوں کا کیا حال ہوگا۔ اس لیے تو ریزگنیشن آئے ہیں 2 کانسٹیبلز کی۔ یہ تو ہو گیا ڈی پی او کا کردار۔ اس کے بعد فوری طور پر ہونا چاہیے تھا کہ جو سینئر لاٹ ہے، آر پی او ہیں، ایڈیشنل جی ساؤتھ ہیں، ان کو آنا چاہیے تھا اس معاملے کی طرف، لیکن بات اتنی دیر تک ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میٹنگ ہوئی ہے، آئی جی صاحب نے ویڈیو کانفرنس کی ہے جس میں ڈی پی اوز بھی، آر پی او تھی۔ ان کو انہوں نے بڑا واضح میسج دیا ہے کہ برائے مہربانی اپنی سپا کے ساتھ رابطے میں رہیں، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں، ان کو کنٹرول کریں، ان کو کہیں کہ وہ کوئی انتہائی قدم نہ اٹھائے۔ لیکن یہ معاملہ بڑھتا جا رہا ہے، جیسے کہتے ہیں گل بڑھ گئی۔ اس وقت جتنے بھی پولیس کے واٹس ایپ گروپ ہیں، کانسٹیبل سے لے کے ہائی کمانڈ تک، سب میں یہ چیزیں شیئر ہو رہی ہیں۔ یہ جو تازہ 2 ویڈیو آئی ہیں کانسٹیبلز کی، یہ بھی شیئر ہو رہی ہیں، اور جو ٹارچر کیا گیا ہے، جو چیخیں مار رہے ہیں، رو رہے ہیں پولیس والے، وہ بھی شیئر کی۔ یہ غم و غصہ بڑھتا جا رہا ہے، ہر لیول پہ بڑھ رہا ہے، کانسٹیبل سے سینئر لیول تک، کوئی بھی خوش نہیں ہے اس کا۔ یہاں ایک بات آپ کو ضرور بتا دوں جو بڑی اہم ہے، فیلڈ پوسٹنگ میں ڈی پی او کی پوسٹنگ بڑی اہم ہے۔ آج کل کے جو ایس پیز آ رہے ہیں ان کی کوئی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہے، نہ وہ سیکھنا چاہتے ہیں۔ ان سے پرانے، ان سے جو سینئر پولیس آفیسرز ہیں نا، کبھی ان کو چاہیے تھا موقع ملے کہ وہ ریویو کریں کہ انہوں نے کیسے اپنی جاب سرو کی ہے اپنے زمانے میں۔ اگر یہاں، میں بربلا کہتا ہوں، اگر یہاں سی سی پی او لاہور بلال صدیق کے میانہ ہوتے، ڈی پی او کی جگہ باول نگر میں سانیانہ ہوتا، اگر یہاں ذوالفقار حمید صاحب ہوتے جو آج کل ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ، یہ واقعہ نہ تو بڑے پروفیشنل، دونوں پولیس آفیسر بڑے پروفیشنل۔ ایک اور واقعہ بتا دوں، ڈی آئی جی بابر پر قریشی صاحب ہیں، وہ ایف آئی اے میں تھے، تو ایک صحافی محسن بیگ، بڑا واقعہ مشہور ہوا ہے، انہوں نے ایک اہلکار کو مارا ہے۔ بابر پر قریشی صاحب کا رد عمل قابل دید تھا، انہوں نے سٹینڈ لیا اپنی فورس کے ساتھ، ملازم کے ساتھ، انہوں نے بھی رد عمل شو کیا، پھر جس کا نتیجہ رد عمل کے اوپر ایک اور رد عمل آیا ہے، گورنمنٹ نے انہوں نے او ایس ٹی کر دیا۔ وہ 2 سال سے او ایس ٹی انکوائری بھی بھگت رہے ہیں، لیکن مجال ہے ان کی ماتھے پہ شکن آئی ہے، وہ فیس کر رہے ہیں ڈگنیٹی کے ساتھ، وقار کے ساتھ۔ ان کو بھی چاہیے تھا کوئی رد عمل دیتے، کچھ نہ کچھ تو کرتے، تاکہ فورس میں کوئی تو جو مرال ان کا ہائی ہو۔ یہ تو جتنا ڈی مورالائز ہو چکے ہیں، کولیپس کر چکے ہیں بالکل، اور یہ بڑا ہائی ٹائم ہے۔ ابھی بھی آئی جی صاحب کی بات نہیں سن رہے کوئی بھی، سپا والے، فورس والے، اور رد عمل دے رہے ہیں اور بڑے لائن میں ہیں، لائن اپ ہے۔ یہاں پر آئی جی صاحب کو فوری طور پر میڈیا ٹاک کرنی چاہیے، ساری صورتحال بریف کرنی چاہیے، کیا ہوا، کیسے ہوا، اور اس کے بعد نتیجہ کیا نکلا ہے۔ دونوں اداروں میں صلاح ہو گئی ہے، کس شرط پہ ہوئی، کس گراؤنڈ پہ ہوئی، سچویشن اس وقت کیا ہے، تازہ اپڈیٹ دینی چاہیے۔ فیس کرے میڈیا کو بھی، پبلک کو بھی۔ ایسے سانے میں خاموشی اتنا ہی ذرا خوفناک رد عمل دیتی ہے جو دی جا رہی ہے، سپا کی طرف سے آ رہا ہے۔ میں ابھی بھی کہوں گا یہ ہائی ٹائم ہے۔ اس کے بعد چادر چار دیواری کی تقدس کو جس طرح پامال کیا جاتا ہے، یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، یہ فریکوینٹلی ہو رہے ہیں۔ خدا را آئی جی صاحب کو کہتا ہوں
وہ کوئی ایس آر او جاری کریں. قانون موجود ہے, کسی کے گھر داخل نہیں ہو سکتی پولیس, لیکن ایس آر او جاری کریں, اس کو ریمائنڈر دیں. ان کو کوئی نہیں برداشت کرتا, کوئی بھی نہیں برداشت کرتا ان کی خواتین پر کوئی ہاتھ اٹھائے, ان کے گھر کے بزرگوں کو مارے بچوں کے سامنے. ابھی بھی صورتحال قابو میں کی جا سکتی ہے. میں تو آئی جی صاحب کو مشورہ دے سکتا ہوں, آگے ان کا کام ہے وہ کس طرح اس کو لیتے ہیں, کتنی سنجیدگی سے لیتے ہیں. نئے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.